Euz billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli bacım, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Class 7th subject urdu topic Newton ka karnama. Aaj Newton ka karnama padhna hai. Newton raha hai 1642 ईस्वी से 1727 ईस्वी तक, 1642 से 1727 तक रहा है. درخت سے پھل گرتے کس نے نہیں دیکھے, مگر جب سیب کا ایک ٹکڑا نیوٹن کے سر پر پڑا تو انسانی علم اور فکر کی تاریخ کا ایک نیا باب کھل گیا, کیونکہ اس واقعہ سے سائنسدانوں نے کشش ثقل کے وہ اصول اخذ کیے جنہوں نے آج کل کی سائنس کیس ارے کھادو خال کی تربیت کی. ماڈرن سائنس جسے گلیلو اور اس کے پیشروں نے اپنے خون سے سینچا تھا, نیوٹن تک پہنچتے ہوئے ایک تناور پودا بن گیا, جس کی مجھے نشو نما کو ناسازگار ہوا کے جھونکوں سے کوئی خطرہ نہ رہا. نیوٹن کے عہد میں ریاضی, نجوم, ستاروں کا علم و فزکس جیسے علوم و بلاغت کو پہنچے. درختوں سے گرتے کس نے نہیں دیکھے, مگر جب سیب کا ایک ٹکڑا نیوٹن کے سر پر پڑا تو انسانی علم اور فکر کی تاریخ کا ایک نیا باب کھل گیا. درخت پر سیب کس نے نہیں دیکھے آج تک, بہت ساروں نے دیکھے, کافی ساروں لوگوں نے دیکھے ہیں درخت سے گرتے ہوئے سیب, مگر جب نیوٹن کے سر پر ہی پڑا تو انسانی علم اور فکر کی تاریخ کا ایک نیا باب کھل گیا, انسانی تاریخ میں ایک نیا باب ہو گیا, کیونکہ اس واقعہ سے سائنسدان نے کشش ثقل کے وہ اصول اخذ کیے جنہوں نے آج کل کے سائنسی کیس ارے کھاد خال کی تربیت کی. مگر کیونکہ اس واقعہ سے کشش ثقل جو ہے کشش, یہ کہاں رہی تھی, یہ کیسے نیچے پڑ گیا, یہ کیوں نہیں اوپر چلا گیا, نیچے پڑ گیا, کشش ثقل اس کو کہتے ہیں. اسی اصول وہ اصول اخذ کیے سائنسدانوں نے جو ان کے کھد خال اور تربیت کی ہوئی ان کی. ماڈرن سائنس جسے گلیلو اور اس کے پیش راؤ نے اپنے خون سے سینچا تھا, ماڈرن سائنس گلیلو نے اور اس کے پیش راؤ جو تھے انہوں نے خون سے سینچا تھا, نیوٹن تک پہنچتے ہوئے ایک تناور پیدا پودا بن گیا, نیوٹن تک پہنچتے پہنچتے ایک پودا بڑا پودا بنا گیا بن گیا تناور پودا پودا بن گیا, جس کی مزید نشو نما کو ناسازگار ہوا کے جھونکوں سے کوئی خطرہ نہ رہا, جس کی نشو نما کے لیے سازگار ہوا کے جھونکوں کا کوئی خطرہ نہ رہا. نیوٹن کے عہد میں ریاضی, نجوم, ستاروں کا علم, فزکس جیسے علوم بلاغت کو پہنچے. نیوٹن کے زمانے میں کون سے علم, ریاضی, نجوم, علم نجوم, علم ستاروں کا علم اور فزکس جیسے علوم بلاغت کو پہنچے.